أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने पिछले लेक्चर में दो सजदों के दरमियान जब हम रुकते हैं तो उसकी हमने जो मसनून दुआएं हैं वो याद की विद ट्रांसलेशन एंड अंडरस्टैंडिंग। छोटी है रब्बिग़फिरली ए मेरे रब मुझे बख्श दे, उसको हम 2 दफ़ा पढ़ेंगे। और अगर बड़ी हमने याद करनी है इंशाअल्लाह तो उसकी दुआ है अल्लाहुम्मा ग़फिरली वरहमनी वाहदिनी वआफ़िनी वरज़ुक़नी। आज हम लोग इंशाअल्लाह जो हम तशहुद पढ़ते हैं दूसरी रकत और चौथी रकत में, हम उसकी इंशाअल्लाह डिटेल्ड एनालिसिस और ट्रांसलेशन याद करेंगे ताकि हम लोग की नमाज में खुशू और खुदू पैदा हो। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु। इसके आपको डिफरेंट ट्रांसलेशंस मिलेंगे, मगर हम लोग अगर ग्रामेटिकली इसको देखते हैं तो ये हा या इसका रूट लेटर है। अत्तहियात हा या से तहियतु सलाम आपने पढ़ा होगा कि हमें बहुत ग्रीटिंग्स के तौर पे ये कुरान में 6 दफ़ा यूज़ हुआ है। और मैं आपको आयत नंबर और सूरत नंबर भी बता दूं, जिस तरह के सूरह इब्राहीम में आयत नंबर 23 में ये आया है कि तहियतुहुम फीहा सलाम, जो कि दाखिल किए जाएंगे वो लोग जो ईमान लाए हों उनके बारे में यह है जिन्होंने नेक अमल किए होंगे, ऐसे बागात में होंगे जिनके नीचे नदियां बहती होंगी, इसमें रहेंगे हमेशा हमेशा अपने रब के हुक्म से, वहां इनकी मुलाकात की दुआ एक दूसरे पर सलाम होगी। तो ये एक्चुअली दुआ है, सैल्यूटेशंस है जो आप देते हैं। इसके अलावा हम लोग अगर देखें तो सूरह अहज़ाब में आयत नंबर 44 में भी यही वर्ड यूज हुआ है, तहियतुहुम यौम यल्क़ौनहु सलाम, यानी जिस दिन वो इससे मिलेंगे तो इनकी दुआ सलाम होगी। इसके अलावा सूरह यूनुस में आयत नंबर 10 में भी यही वर्ड यूज हुआ है कि इनमें इनका तराना होगा ए अल्लाह तू पाक है, और इसमें इनकी आपस की दुआ सलाम होगी। तो अत्तहियातु तमाम सैल्यूटेशंस कह लें इंग्लिश में, या ग्रीटिंग्स कह लें, एक दूसरे को सलाम दुआ जो है वो तमाम की तमाम अल्लाह के लिए है। अब मैं इसके तर्जुमे की तरफ बाद में आऊंगी, मगर पहले आप इसका जो लुग़वी मायने है वो देख लें कि इसकी डिफरेंट सबने तर्जुमे किए हैं, मगर जो लुग़वी मायने है वो है कि तमाम सैल्यूटेशंस, तमाम ग्रीटिंग्स, तमाम कॉम्प्लीमेंट्स, जैसे कहते हैं ना कॉम्प्लीमेंट्स, वो अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए है। और अस्सलावातु तमाम नमाजें, से कहते हैं तमाम इबादतें जो कि हम लोग नमाजों के तौर पे पढ़ते हैं वो भी अल्लाह के लिए है। वत्तय्यिबात, तय्यब आपको मतलब है पाक को कहते हैं, तो तय्यिबात का मायने ऑल गुड थिंग्स, सारी की सारी तय्यब पाक चीजें वो अल्लाह ही के लिए है, प्योर गुड थिंग्स। यहाँ पे इन्होंने तर्जुमा इस तरह किया है कि अत्तहियातु वस्सलावातु वत्तय्यिबातु, क्योंकि हम जबान से सलाम पेश करते हैं तो इन्होंने कौली इबादत कह दिया इसको, अत्तहियात को कौली इबादत। वस्सलावातु हम नमाज में अपना बदन इस्तेमाल करते हैं, अपने बदन के अज्जा इस्तेमाल करते हैं, तो इसलिए इन्होंने उसको बदनी इबादत कह दिया है। और तय्यिबात क्योंकि हम जब ज़कात, सदक़ात और लोगों की मदद करते हैं तो हम अपने माल से करते हैं और वो पाक माल से की जाती है, हमारा माल पाक होता है, तो इसमें उन्होंने माली इबादतें ले दी हैं। तो आपको जब इसकी ट्रांसलेशन का पता होगा तो आप अपने दिमाग में कुछ भी ले आए, तमाम कौली, बदनी, माली इबादतें कह लें, या आप ये कह लें कि सारे के सारे कॉम्प्लीमेंट्स वो अल्लाह ताला के लिए हैं, सारी की सारी नमाजें, प्रेयर्स अल्लाह ताला के लिए हैं, सारी की सारी प्योर गुड थिंग्स या मेरी सारी ज़कात, सदक़ात सबकी हेल्प अल्लाह ताला के लिए है। या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि हमारी सलामियाँ, हमारी नमाजें, हमारी सारी पाकीज़ा बातें अल्लाह के लिए। सुभान अल्लाह। अस्सलामु अलैका, और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हम सलामती पेश करते हैं, अस्सलामु।
کیونکہ اللہ پہ ہم سلام پیش نہیں کر سکتے. ہم اللہ کے لیے تمام کی تمام سیلوٹیشن گریٹنگز اللہ کے لیے بول سکتے ہیں، مگر ہم سلامتی اللہ کے لیے، کیونکہ اللہ تو سلامت ہے اور پیس ہے شروع سے. مگر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جب سلامتی پیش کرتے ہیں تو ہم کہیں گے السلام علی، اوپر کا آپ کو پتا ہے کہ ایک ضمیر ہے، U1 میل کے لیے یوز ہوتی ہے. سلامتی ہو آپ پر اے نبی. جب ہم کسی میسکولن کو پکارتے ہیں الف لام کے ساتھ تو ہم ایوہا یوز کرتے ہیں، اور جب ہم کسی فیمینن کو پکارتے ہیں الف لام کے ساتھ تو ہم ایتھا یوز کرتے ہیں. یہ گرامر کا ایک رول ہے. ایھا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا قرآن میں ایتھا النفس المطمئنہ، تو نفس جو ہے وہ ایک فیمینن یوز ہوتی ہے عربی گرامر میں، تو ہم اس کو ایتھا النفس المطمئنہ کہتے ہیں کہ ایسی نفس جو مطمئن ہے. تو سلامتی ہو آپ پر اے نبی، ایھا اے نبی، ورحمت اللہ، اور کیا ہو آپ کے اوپر؟ اللہ کی رحمت ہو. اور کیا ہو آپ پر؟ وہ برکات ہو. کس کی برکات ہو؟ برکاتہ ہو اس کی کس کی؟ اللہ کی طرف راجع ہے ضمیر، مرجع ہے ضمیر. تو اگر آپ اس کی رننگ ٹرانسلیشن دیکھیں تو سلامتی ہو اور رحمت ہو اللہ کی اور برکات ہو اس کی آپ پر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہم لوگوں نے تشہد میں اللہ کی بھی اللہ کے لیے بھی تمام اپنی عبادتیں ان کو پیش کی، سلام پیش کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو. اس کے بعد ہم نے اپنے آپ کو، سب کو، ہر اللہ کے بندے کو جو صالح ہے سلام پیش کیا. سبحان اللہ، اس دنیا میں جتنے بھی صالح اللہ کے بندے بستے ہیں ہم نے ان سب کو سلام پیش کیا. السلام علینا، علینا ہو جاتا ہے جب ملائیں گے، تو سلامتی ہو ہم سب پر، وعلی عباد اللہ الصالحین، اور اللہ کے ایسے بندوں پر جو صالح ہیں. یعنی الصالحین عباد کی صفت ہے. عبداللہ ایک بندہ اللہ کا، عباد اللہ بہت سارے بندے اللہ کے، یا غلام کہہ لیں، اللہ کے بندے جو کہ صالح ہیں ان پر بھی سلام ہو. اشہد، پھر ہم گواہی دیتے ہیں، اشہد میں ایک گواہی دوں گی، اور اگر ہم سب گواہی دیتے ہیں تو آپ کو میں نے بتایا تھا وہ نشہد ہم کہیں گے. اشہد ہم کیا گواہی دیتے ہیں، یا میں کیا گواہی دے رہی ہوں، ان کہ لا الہ، لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں، مگر جب لا کے بعد سنگل فتح کے ساتھ یا ایک زبر کے ساتھ جب کوئی اسم آ جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے پوری کی پوری جنس کی نفی ہو رہی ہے. لا الہ، کوئی الہ ہے ہی نہیں. یہاں ہم کہیں گے نا لا رجل فی الدار، کوئی بھی آدمی نہیں گھر میں. لا الہ، کوئی بھی، پورے کے پورے الہ کی نفی ہو رہی ہے کہ کوئی الہ نہیں. جیسے لا حول کہتے ہیں ہم، لا قوت، ہم قوتن یا قوتن نہیں کہتے، ڈبل فتح ڈبل دمہ نہیں دیتے، ہم سنگل دیتے ہیں. تو اس کو کہتے ہیں لا نفی الجنس، پوری کی پوری جنس کی نفی ہو جاتی ہے. لا الہ، کوئی الہ ہے ہی نہیں سوائے الا اللہ کے. اور میں ایک اور گواہی دیتا ہوں کہ انا، کہ محمدن، محمدن نہیں ہوتا، جب بھی انا آتا ہے تو یہاں پہ فتح آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ رول ہے گرامر کا کہ انا محمدن، کہ محمد کیا ہے؟ محمد عبدہ، اس کے، کس کے؟ اللہ کے بندہ ہے، اللہ کا بندہ. کیونکہ اب ایک بندے کی بات ہو رہی ہے تو عبد آئے گا، بہت سارے بندوں کی بات ہوگی تو عباد آئے گا. اس کا بندہ ہے، اس کا غلام ہے اور اس کا رسول ہے. یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ ہم لوگ کو یہ تشہد پڑھنا چاہیے. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم ہر دوسری رکعت میں بیٹھو تو یہ کہا کرو التحیات للہ والصلوات سے لے کر عبدہ رسولہ، پھر جو دعا تمہیں سب سے زیادہ پسند ہو وہ اللہ سے کرو. یہ احمد نسائی کی سے مروی ہے. تشہد میں بیٹھنا اور شہادت اشہد اللہ الہ الا اللہ کے وقت انگوٹھے سے جو قریب والی انگلی ہے، یعنی سیکنڈ ہماری انگلی جو ہوتی ہے، اس سے سجدے کی طرف اشارہ کرنا مسنون ہے.
ٹھیک ہے. اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہلا کر پڑھیں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ ہی. تو اس میں تھوڑا سا اختلاف ہے. حنفی کے نزدیک شہادت کی انگلی لا الہ پر اٹھائی اور الا اللہ پر رکھ لی جائے گی. یہ حنفی مذہب کہتا ہے، یعنی حنفی کے اسکالرز کہتے ہیں. شافعی کے نزدیک الا اللہ پر اٹھائی اور اسی وقت رکھ لی جائے، اور مالکیہ کے نزدیک سلام پھیرنے تک انگلی اٹھائے رکھنا اور اسے دائیں بائیں اوپر نیچے اشارہ کرنا مسنون ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں، سب ٹھیک ہے، کوئی غلط نہیں ہے. کچھ لوگ صرف اٹھا کے رکھتے ہیں، کچھ لوگ ہلاتے ہیں، یہ سب مسنون طریقے ہیں اور یہ احادیث سے ثابت ہے. الحمدللہ ہم لوگ تشہد کر چکے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ اس کو ضرور وتھ ٹرانسلیشن یاد کریں گے انشاءاللہ. اور پھر ہم آج ہی نیکسٹ لیکچر میں درود شریف کا ان ڈیپتھ میننگ کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.